अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 28 अक्टूबर 2020 मुताबिक 10 रबीउल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। हिंदुस्तान अमेरिका के माबैन मुआहिदा होने की खबर अवधनामा के सफ़े अव्वल पर एहतिमाम के साथ शाये हुई है। तफसील के मुताबिक अमेरिका ने दिफाई शोबे में ताउन को मजीद बढ़ाने के लिए एक अहम दिफाई मुआहिदा बेसिक एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन एग्रीमेंट पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत अमेरिका हिंदुस्तान के साथ हसास सैटेलाइट डेटा शेयर करेगा। ये मुआहिदा मुज़ाकरात 2+2 के दौरान अमल में आया। मुआहिदे पर दस्तखत के दौरान अमेरिका के वजीर खारजा माइक पोम्पियो और दिफाई वजीर मार्क एस्पर और हिंदुस्तानी वजीर दिफा राजनाथ सिंह और वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर मौजूद थे। मिस्टर पोम्पियो ने इस मौके पर कहा कि अमेरिका और हिंदुस्तान न सिर्फ चीन की कम्युनिस्ट पार्टी बल्कि हर तरह के खतरात से निपटने के लिए ताउन को मजबूत करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। सफ़े के ज़ेली हिस्से की खबर के मुताबिक अनलॉक के लिए जारी हिदायत में कोई नई रियायत नहीं दी गई है। कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन पहले की तरह जारी रहेगा। वज़ारत दाखिला ने आज एक हुक्म जारी करके कहा है कि मुल्क भर में मुख्तलिफ सरगर्मियों का आगाज करने के बारे में 30 सितंबर को जारी किए गए रहनुमा हिदायत 30 नवंबर तक बढ़ा दिए गए हैं। इन हिदायत में जिन सरगर्मियों को मुख्तलिफ पाबंदियों के साथ शुरू करने की बात कही गई थी, वो अभी भी पाबंदियों और मरकजी वज़ारत सेहत व खानदानी बहबूद की हिदायत के मुताबिक ही जारी रहेंगी। सफ़े की दूसरी खबर में मरकज की मोदी हुकूमत ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख को लेकर मंगल के रोज एक इंतहाई अहम फैसला जारी किया है। ताज़ा नोटिफिकेशन के मुताबिक अब इन दोनों मरकज के मातहत इलाकों में बाहर के लोगों के लिए भी ज़मीन की खरीदो फरोख्त की इजाज़त दे दी गई है। इस नोटिफिकेशन के बाद जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि हम चाहते हैं कि बाहर की सनतें जम्मू कश्मीर में कायम हो, इसलिए सनती ज़मीन में सरमायाकारी की ज़रूरत है, लेकिन ज़राअत की ज़मीन सिर्फ रियासत के लोगों के पास ही रहेगी। कांग्रेस सदस्य सोनिया गांधी ने बिहार असेंबली इंतखाबात में तब्दीली को ज़रूरी बताते हुए रियासत में तब्दीली लाने के लिए आवाम से अजीम इत्तेहाद को इख्तियार सौंपने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि मौजूदा हुकूमत आवाम को नोटबंदी, तालाबंदी, तिजारत बंदी, इक्तिसादी बंदी, खेत खलियान बंदी, रोटी रोजगार बंदी के सिवा कुछ नहीं दे रही है, इसलिए इस इलेक्शन में बिहार में तब्दीली लाजमी हो गई है। सफ़े की दीगर अहम खबरें इस तरह हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने रिटायर्ड प्रिंसिपल को रिटायरमेंट के फवायद और पेंशन की अदायगी करने की हिदायत पर अमल न करने पर नाराजगी जाहिर करते हुए सेकेंडरी एजुकेशन के डायरेक्टर से कहा कि अगली समात तक हिदायत पर अमल नहीं होने पर उनके खिलाफ तौहीन का इल्जाम तय किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश के हाथरस मामले की जाँच के सभी पहलुओं की निगरानी का जिम्मा मंगल को इलाहाबाद हाई कोर्ट को सौंप दिया है और दहशतगर्दी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर सख्ती से अमल करते हुए हुकूमत ने आज गैर कानूनी सरगर्मी एक्ट 1967 के तहत मजीद 18 अफराद को दहशतगर्द करार दे दिया है। आज ज्यादातर अफराद जिन्हें दहशतगर्द करार दिया गया है वो पाकिस्तान में सरगर्म अमल है। इन खबरों के अलावा इसरार फातिमा मरहूम बिनते शब्बीर हुसैन मरहूम के चेहलुम की मजलिस का इश्तिहार भी इसी सफ़े पर मौजूद है। ये मजलिस 8 नवंबर को शाह नजफ इमामबाड़ा में मुनक्किद होगी। प्रोग्राम के मुताबिक 9 बजे कुरान ख़वानी के बाद 10:35 पर मजलिस को आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन साहब क़िबला खिताब फरमाएंगे। मजलिस बराए ख़वातीन भी मज़कूरा वक्त मकामात पर होगी। जहानुमा सफ़े की पहली खबर में तुर्की और फ्रांस के दरमियान गुस्ताखाना खाकों के मामले पर पैदा होने वाला तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया है, जिसके तहत तुर्की सदर अर्दोगान ने तुर्कों से फ्रांसीसी अशिया के बाइकाट की अपील की है। तैयब अर्दोगान ने फ्रांसीसी सदर के बारे में कहा था कि उन्हें ज़हनी सेहत के मुआयने की ज़रूरत है, जिसके रद्द अमल में फ्रांस ने अंकारा में मुतय्यन अपने सफ़ीर को वापस बुला लिया है। इसी मसले पर राब्ता आलम इस्लामी के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अल ईसा ने कहा है कि मुसलमान किसी भी शख्स की दस्तूरी आज़ादियों के खिलाफ नहीं बल्कि उन आज़ादियों को नफरत फैलाने से रोकना चाहते हैं। दूसरी जानिब खबर के मुताबिक पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में एक मस्जिद से मुत्तसिल मदरसे के अंदर होने वाले बम धमाके में कम अज कम 7 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अमरीकी गुंडागर्दी को लगाम दे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ ने यह बयान अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम की 75वीं सालगिरह की मुनासिबत से मुनक़्क़दा तक़रीब से अपने खिताब में दिया है। उन्होंने कहा है कि 2001 के बाद से अमरीका ने 8 खूनरेज़ जंगें शुरू की हैं या उन जंगों में मुलव्वस रहा है और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के उन्वान से अंजाम दिए गए जारहाना इक़दाम के नतीजे में लाखों बेगुनाहों को अपनी जानों से हाथ धोना पड़ा है। उन्होंने मुतालबा किया कि दुनिया को अमरीकी हुकूमत
اور اس کی خوریز اقدامات سے مزید مصیبت میں مبتلا ہونے سے بچانے کے لیے سنجیدہ اقدامات کی ضرورت ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق پاکستان مسلم لیگ کے سینئر رہنما اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے قریبی ساتھی اسحاق ڈار نے بتایا کہ جب تک نواز شریف کی صحت مکمل ٹھیک نہیں ہو جاتی وہ پاکستان نہیں جائیں گے۔ خیال رہے کہ پاکستان کی حکومت نے حال ہی میں خط کے ذریعے حکومت برطانیہ سے علاج کی غرض سے لندن جانے والے نواز شریف کو ملک بدر کرنے کی درخواست کی ہے۔ ان خبروں کے علاوہ فلپائن میں سمندری طوفان میں 13 افراد کے لاپتہ ہونے اور ایرانی آرمی کا وہ بیان بھی موجود ہے جس میں اس نے مقدسات کے خلاف پست، حقیر اور جاہلانہ اقدامات کو مغرب کے روبہ زوال اور دم توڑتے اقدار کی علامت بتاتے ہوئے پوری دنیا کے مسلمانوں سے اس بات کی اپیل کی ہے کہ وہ عالمی استکبار کے جرائم کے مقابلے میں متحد ہو کر ڈٹ جائیں۔ 28 اکتوبر کے اودھ نامہ ریاستی صفحے پر پہلی خبر میں پی ایم اسٹریٹ وینڈرز خود کفیل فنڈ کے تحت یو پی کے پی ایم سواندھی مستفیدین کے ساتھ ورچوئل گفتگو کو شائع کیا گیا ہے، جس میں وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ملک کی حکومت غریبوں کی ترقی کے لیے مستقل طور پر کام کر رہی ہے۔ آج انہیں تیز رفتاری سے غریبوں کے لیے بنائے گئے اسکیموں کا فائدہ مل رہا ہے۔ ان اسکیموں کا فائدہ اٹھانے میں درپیش پریشانیوں کو ٹیکنالوجی کے استعمال سے قابو پایا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اتر پردیش کی حکومت مرکزی اسکیموں کے ساتھ ساتھ اپنی اسکیموں کو مؤثر انداز میں نافذ کر کے غریبوں کو فائدہ پہنچاتے ہوئے ان کی زندگیوں کو آسان بنا رہی ہے۔ اس پروگرام میں اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا کہ پٹری دکاندار معاشرے کے آخری پائیدان پر کھڑا وہ شخص ہوتا ہے جو اپنے کاروبار کے لیے مہاجن سے مہنگی شرح پر قرض لینے پر مجبور ہوتا ہے۔ اس اسکیم کے تحت بطور لون فورم 10,000 روپے کا سرمایہ مہیا کیا جا رہا ہے۔ ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا تعاون ہے۔ دوسری بڑی خبر میں اتر پردیش کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری نبنیت سہگل نے پریس نمائندوں سے خطاب کے دوران بتایا کہ ریاست میں کووڈ-19 کی انفیکشن شرح میں مستقل کمی آ رہی ہے۔ ریاست کے اسپتالوں میں معقول وسائل دستیاب ہے۔ ریاستی حکومت انفیکشن کی شرح میں کمی کے باوجود اس بیماری پر قابو پانے کے لیے ٹیسٹوں کی تعداد بڑھانے پر زور دے رہی ہے۔ صفحے کی دیگر اہم خبریں اس طرح ہیں۔ اتر پردیش حکومت نے جسمانی طور پر قابل افراد کے ذریعے معذور افراد سے شادی کرنے پر حوصلہ افزائی انعام اسکیم کے لیے 54.25 لاکھ کی منظوری دے دی ہے۔ خشک اناج کے طور پر آنگن باڑی مراکز میں اسکیم کے تحت مستفیدین کو تقسیم کرنے کے لیے اکتوبر 2020 سے 23,21,000 کی رقم منظور کی گئی اور لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والے 250 تاجروں کے لائسنس منسوخ کیے گئے ہیں۔ اودھ نامہ کے آخری صفحے کی پہلی خبر میں سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو کے بیان کو جگہ ملی ہے، جس میں انہوں نے موجودہ حکومت پر حملہ کرتے ہوئے کہا، جھوٹ کی بنیاد پر قائم بی جے پی حکومت کے دن اب محض گنتی کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے انتخاب صرف اتر پردیش کا ہی نہیں بلکہ ملک کی سیاست کا مستقبل طے کرے گا۔ انہوں نے پارٹی کی فتح کی پیشگوئی کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی حکومت سے ناراض عوام ایس پی کو اقتدار میں لانے کے لیے بے قرار ہے۔ دوسری جانب خبر میں کانگریس جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی نے مہنگائی پر حکومت کو نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ بے قابو مہنگائی سے اتر پردیش کی عوام کافی پریشان ہے، جبکہ جھوٹے پرچار میں کروڑوں روپے خرچ کرنے والی ریاستی حکومت عوام کی پریشانی پر خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ صفحے پر تنظیم المکاتب کے سیکریٹری مولانا صفی حیدر کی جانب سے کی جانے والی فرانسیسی جریدے اور صدر کی مذمت بھی موجود ہے، جس میں انہوں نے عالم اسلام سے گزارش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے اہم اور حساس مسائل پر فرقہ و مذاہب سے اوپر اٹھ کر فکر کریں اور باہمی مشورے سے ایسا لائے عمل تیار کریں کہ آئندہ کوئی ایسی جسارت نہ کر سکے۔ 30 اکتوبر کو نہیں نکلے گا جلوس محمدی، یہ فیصلہ مفتی عرفان میاں فرنگی محلی سرپرست آل انڈیا محمدی مشن نے موجودہ صورتحال کے پیش نظر مشن کے عہدیداران اور ضلع انتظامیہ کے ذمہ داران کے مشورے کی بنیاد پر لیا ہے۔ وہیں اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محل کے چیئرمین مولانا خالد رشید فرنگی محلی امام عیدگاہ و قاضی شہر لکھنؤ نے کہا ہے کہ 12 ربیع الاول کے موقع پر ہر تنظیم اپنے اپنے علاقے میں 2 درخت لگا کر ماحولیات کے تحفظ کو یقینی بنائے، کیونکہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک بھی درخت لگایا اس سے جب تک انسان اور جانور فائدہ اٹھائیں گے اس کا ثواب درخت لگانے والے کو ملتا رہے گا۔ صفحے کی ایک اور خبر کے مطابق پرگتی شیل سماجوادی پارٹی کے صدر شیوپال سنگھ یادو نے سماجوادی پارٹی میں واپسی کی خبروں کو خارج کرتے ہوئے کہا کہ ان کی پارٹی کا انضمام نہیں ہوگا بلکہ آنے والے اسمبلی انتخابات میں اتحاد کے امکانات روشن ہیں۔ مرکزی سیرت صحابہ کمیٹی کے زیر اہتمام فیض نبی ہال وقف نور جہاں بیگم ہردوئی روڈ حسب دستور سابق 12 روزہ جلسہ سیرت النبی و سیرت صحابہ اور نعتیہ مشاعرہ کا اہتمام حکومت کی طرف سے جاری گائیڈ لائن کے مطابق کیا جا رہا ہے۔
حسین الدین خان بلون کی سرپرستی میں ہونے والے آج کے پروگرام کی صدارت مرزا شارق لاہور پوری نے کی۔ مہمان خصوصی کے طور پر ڈاکٹر ہارون رشید نے شرکت کی، جبکہ نظامت کے فرائض خلیل اختر شبو نے انجام دیے۔ ان خبروں کے علاوہ شہر کی مشہور و معروف مسجد سبحانیہ پاٹا نالہ چوک میں 12 روزہ رحمت عالم آن لائن جلسوں کا نواں جلسہ غفران احمد خان اچھے بھائی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس کا آغاز قاری محمد انس کی تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جبکہ ادارہ دارالمبلغین کے سینئر استاد مولانا قاری محمد صدیق امام مسجد سبحانیہ پاٹا نالہ چوک نے پروگرام کو خطاب کیا۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔